मुकद्दर में जो लिखा है वो मिलकर ही रहेगा। 2 वक्त की रोटी के लिए अपना आप अपना ज़मीर मत बेचें। हकीकत क्या है? हकीकत से इनकार करना दानाई नहीं, नादानी है। हकीकत पसंद होना और होकर नादान रहना हकीकत पसंदी नहीं बल्कि हकीकत से खौफ ज़ाहिर करता है। इंसान जब शऊर की मनाजिल तय करना शुरू करता है ना, तो सबसे पहले हकीकत को तस्लीम करता है और उसके मुताबिक जिंदगी गुजारने के असूलों को तरतीब देता है। अगर हकीकत को जानकर पीछे हटा जाए या उन असूलों को नज़रअंदाज किया जाए जिसके तहत जिंदगी गुजारी जाती है, तो ये बहादुरी नहीं है। हर इंसान इस दुनिया में आकर शऊर की मनाजिल तय करता है, देखता है, समझता है, परखता है और फिर तय करता है कि जो काम चल रहा है आया कि वो सही है या गलत। अगर दुरुस्त है तो उसकी पैरवी करता है और अगर गलत है तो अपने लिहाज से उसको ठीक करने की कोशिश ज़रूर करता है और फिर तजर्बा हासिल करता है कि जब मैं बजाते खुद इस नहज पर पहुंचूंगा तो इस तरह नहीं करूंगा जैसे मेरे सामने हो रहा है। हकीकत पसंद होना और हकीकत पसंद बनना या जाहिर करना 2 मुख्तलिफ पहलू हैं। पहले हकीकत को जानना ज़रूरी है कि हकीकत है क्या, जो हो रहा है या जो नज़र आ रहा है या जैसा होना चाहिए या जो नज़र आना चाहिए, वो हकीकत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह ताला हम सब की परेशानियों को आसानियों में बदलें और हमें आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाएं। आमीन सुम आमीन। दीन से दूरी, मजहब से दूरी और मादियत परस्ती, क्या ये आजकल की दुनिया की हकीकत नहीं बनती जा रही? क्या ये हमारे मुआशरे की हकीकत नहीं बनती जा रही? और अगर हम इस हकीकत को हकीकत मानते हैं तो हम क्या इक़दामात कर रहे हैं इसकी रोकथाम के लिए, या हम उस सफ में खड़े हैं कि चल सो चल वाला काम? टिकटॉक पर, वीगो लाइव पर या यूट्यूब पर बच्चियों को बिठाया जाए, बेचा जाए तो मुआशरा कहाँ से कहाँ जाएगा? क्या ये हकीकत नहीं है? टिकटॉक पर और वीगो लाइव पर आने वाली बच्चियां ये डायलॉग्स यूज़ करती हैं, कैमरामैन फोकस करें, ये हमारी मेहनत की कमाई है, प्लीज़ हमें सपोर्ट करें। और जब इनको कोई क्रिटिसाइज़ करता है कि ये काम गलत है तो जवाब में आता है कि आपको खुदा का खौफ नहीं, क्या हम गलत कर रहे हैं? इन बच्चियों को ना उनकी गलती लग ही नहीं रही और उसकी रीज़न उनकी माँ है, क्योंकि उनकी माँ ने उन्हें गलत और सही का फ़र्क सिखाया ही नहीं और वो तो उनकी पुश्त पनाही कर रही है ना, क्योंकि डॉलर्स आएंगे। क्या आजकल ये ट्रेंड नहीं बनता जा रहा कि माएँ खुद बना सवार कर बच्चियों को वीगो लाइव पर और टिकटॉक लाइव पर बिठाती हैं और इनकम कमाने का जरिया बनाती हैं उन्हें? मेरा सवाल उन माओं से है, वो क्या चीज़ प्रमोट करना चाहती हैं मुआशरे में? और मेरा सवाल उन माओं से ये है कि क्या वो मुआशरे की हकीकत को नहीं जानती? क्या वो ये नहीं जानती कि आपकी बच्चियों को मुख्तलिफ किस्म के लोग किन नज़रों से देखते हैं? क्या ये माएँ इस हकीकत को नहीं जानती कि ये सब कुछ करने के बाद इनकी बच्चियों का फ्यूचर क्या होगा या इनकी बच्चियों की मुआशरे में क्या इज्जत होगी? मेरा सवाल है इन माओं से, क्या आप मर्दों को रोक सकती हैं कि वो आपकी बेटियों को ना देखें, या अगर देखें तो अपनी नज़रों में फिल्टर लगा कर देखें, या सिर्फ अच्छी नज़र वाले ही मर्द आपकी बेटियों को देखेंगे? क्या हम मुआशरे में बिगाड़ पैदा करके अपनी कब्र को चैलेंज नहीं कर रहे? क्या हम अपनी दुनिया को चैलेंज नहीं कर रहे? डकी भाई की आर्मी को देख लें, क्या सिखा रहे हैं वो अपनी आर्मी को? कोई एक काम की चीज जो वो अपनी आर्मी को सिखा रहे हो, कौन है उनकी आर्मी के कारकुन? वो सब बच्चे जो बैठ के सारा दिन वीडियो गेम्स खेलते हैं, वो बैठ के व्लॉग्स देखते हैं। उन व्लॉग्स में कोई एक मोटिवेशन की बात, कोई एक ढंग की बात, कोई एक नसीहत, सिवाय इसके कि बीवी को दिखा लो, माँ बाप को दिखा लो, बहन भाइयों को दिखा लो, पूरे रिलेटिव्स को दिखा लो और कमा लो। डकी भाई तो हर वक्त कहते रहते हैं ये मेरी आर्मी है, डकी भाई की आर्मी है। तो सिखा क्या रहे हैं आप अपनी आर्मी को? कोई ऐसा एक ढंग का काम जो आप अपनी आर्मी को सिखा रहे हो? कैसी नेशन बना रहे हैं आप लोग? अगर हमने चैनल बनाया है और हम व्यूअरशिप रखते हैं तो हम अल्लाह ताला को जवाबदेह होंगे कि हमने इस प्लेटफॉर्म से किस चीज़ का इल्म बांटा था। अगर किसी ने हमसे कुछ बुरा सीख कर
کوئی برا کام کیا تو وہ گناہ جاریہ خدا نہ خواستہ ہمارے اعمال میں لکھا جائے گا. اللہ نہ کرے کبھی کسی کے ساتھ ایسا ہو. اور اگر کسی نے ہم سے کچھ اچھا سیکھا، کوئی نیکی کی بات سیکھی اور اس نے وہ خود پر امپلیمنٹ کی، تو اس کا نامہ اعمال تو اچھا لکھا جائے گا، لیکن ساتھ ساتھ ہمارا نامہ اعمال بھی اچھا لکھا جائے گا. ہمارے لیے وہ چیز صدقہ جاریہ کے طور پہ لکھی جائے گی. اور اللہ کرے ایسا سب کے ساتھ ہو. آمین ثم آمین. کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ اچھائی کرنے والے کو پتہ ہے کہ وہ اچھا کام کر رہا ہے اور برائی کرنے والے کو پتہ ہے کہ وہ برا کام کر رہا ہے؟ کیا جو ٹک ٹاک پر اور ویگو لائف پر لوگ آ کر بیٹھتے ہیں، بچیاں آ کر بیٹھتی ہیں، مائیں ان کو بٹھاتی ہیں، کیا ان کو نہیں پتا کہ یہ ہم غلط کر رہے ہیں؟ حقیقت ہے ان کو پتہ ہے کہ یہ ہم غلط کر رہے ہیں. ہمیں اس عمل کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے اس سے پہلے کہ یہ عمل ٹک ٹاک اور ویگو لائف پر بچیوں کا بیٹھنے کا عمل وائرس بن کے پھیلتا جائے اور ہمارے معاشرے کو نعوذ باللہ یہ وائرس کھا نہ جائے. معاشرے کی سب سے بڑی حقیقت اور سچائی یہ ہے کہ اچھائی آرام سے فالو نہیں ہوتی، نہ کی جاتی ہے. برائی بہت جلدی فالو ہوتی ہے اور کی جاتی ہے. مادیت پرستی کے اس دور میں گھر، بنگلہ، گاڑی، محل اور نہ جانے کیا کیا، اس میں ہم لوگ اپنی قبر بھلا بیٹھے ہیں. ہم اپنے اعمال بھلا بیٹھے ہیں. ہم یہ بھول بیٹھے ہیں کہ ایک دن ہم نے اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہو کے اپنے ہر ایک عمل کا جواب دینا ہوگا. ہم کیا جواب دیں گے؟ جب ہم چھوٹے ہوا کرتے تھے اور کبھی اسکول میں غلطی سے کسی کی کاپی، کسی کی پینسل یا کسی کی ریزر بیگ میں آ جایا کرتی تھی غلطی سے، تو مائیں سوال کرتی تھیں اور غصہ ہوتی تھیں کہ یہ غلطی کیوں ہوئی، آئندہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیکن آج ایک ہی رات میں بیٹھ کے کوئی 5 شعر 6 شعر مار دیتا ہے ٹک ٹاک پر، ٹک ٹاک لائف پر. ٹھیک ہے، مائیں خوش ہوتی ہیں، ان کی تصویریں بڑی کر کے کمروں میں لگانے کا سوچتی ہیں. یہ نہیں پوچھتی کہ یہ حرکت کیوں کر رہی ہو، کون ہیں یہ پیسے دینے والے لوگ اور کیوں یہ تمہارے اوپر خرچ کرنا چاہتے ہیں. مائیں یہ سوال نہیں کر رہی. کیوں؟ کیونکہ وہ خود سجا دھجا کر بٹھا رہی ہیں. سب مائیں ایسی نہیں ہیں. میں یہاں پر سب ماؤں کی بات نہیں کر رہی، میں ان ماؤں کی بات کر رہی ہوں جو یہ ٹرینڈ سیٹ کر رہی ہیں. انہوں نے یہ حرکت کی ہے، اب ان کی دیکھا دیکھی نہ جانے کتنے لوگ اس ٹرینڈ کا حصہ بنیں گے. الحمدللہ آج بھی معاشرے میں بہت بہترین مائیں موجود ہیں جو بہت بہترین تربیت کر رہی ہیں اور اپنی آخرت بنا رہی ہیں، اپنی دنیا بنا رہی ہیں، اپنے بچوں کی آخرت اور دنیا بنا رہی ہیں، سنوار رہی ہیں. لیکن ہم نے صرف اپنے بچوں کی تربیت کو ہی نہیں دیکھنا، ہم نے معاشرے کو بھی دیکھنا ہے کہ کہیں معاشرے میں کوئی غلط بات نہ پھیلے جس کی وجہ سے ہمارے بچوں کے لیے کل کے دن پریشانیاں ہوں. اگر معاشرے میں کچھ غلط ہو رہا ہے تو ہم سب کو مل کر اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، کیونکہ یہ ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے. اگر کل کے دن ہمارا معاشرہ اس طرح غلاظت سے بھر جائے گا، ٹک ٹاک اور ویگو لائف کی غلاظت سے بھر جائے گا، تو ہمارے بچے زندگی کیسے گزاریں گے؟ چاہے ہم نے ان کی کتنی اچھی تربیت کیوں نہ کی ہو، کیسے وہ زندگی گزاریں گے اس معاشرے میں؟ انسان برا نہیں ہوتا، لیکن انسان جو برائی کر رہا ہوتا ہے وہ برائی بری ہوتی ہے. ہاں، لیکن جب انسان اس برائی سے توبہ کر لینا اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے سچے دل سے، تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتے ہیں اور دوسرے انسانوں کے دل میں بھی اس کے لیے محبت ڈال دیتے ہیں. تو میری تو گزارش ہے ان سب ماؤں سے اور ان سب بیٹیوں سے جو ٹک ٹاک پر یا ویگو لائف پر آ کے پوری رات لائیو بیٹھتی ہیں، پلیز آپ کوئی ایسا غلط ٹرینڈ معاشرے میں سیٹ مت کریں. اللہ نہ کرے دوسرے لوگوں نے اگر یہ چیز فالو کی ٹک ٹاک پر اور ویگو لائف پر، اگر وہ آپ کی طرح آ کر بیٹھیں تو ان کا بھی جو گناہ ہے، گناہ جاریہ، وہ آپ کے کھاتے میں لکھا جائے گا. ان کا گناہ کیا آپ اپنے سر لینا چاہیں گی؟ اپنے نامہ اعمال ہم لوگ کیوں برباد کریں؟ زندگی ایک حقیقت ہے، لیکن اس حقیقت کو گزارنے کا طریقہ ہمیں نہیں آتا، یہ بھی ایک حقیقت ہے. اگر ہمیں واقعی اپنی اولاد سے پیار ہے، اپنائیت ہے اور محبت ہے تو ہمیں خود کو بہترین بنانا ہوگا، خود کو بہتر کرنا ہوگا تاکہ وہ ہمیں دیکھ کے ہم سے سیکھیں. خدارا اس معاشرے کو فحاشی سے اتنا آلودہ مت کریں کہ کل کے دن زندگی گزارنا ہی مشکل ہو جائے. تو جی یہ تھی میری آج کی ویڈیو، یہ تھا میرا آج کا ولاگ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. کوشش یہی کرتی ہوں کہ کچھ اچھا میسج دوں جسے میں خود بھی فالو کر سکوں اور دوسروں کے لیے بھی وہ چیز کام آئے.
اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب. اپنے بچوں پر نظر رکھیں کہ وہ سوشل میڈیا پر کیا دیکھتے ہیں اور کس کو فالو کرتے ہیں. بہت زیادہ اسکرین ٹائم سے بچیں. اپنے بچوں کو بھی اس چیز سے بچائیں. دین کو پڑھیں, دین کو سمجھیں اور دین پر عمل کریں, اور بچوں کو بھی اس چیز کی تلقین کریں. بچے وہی کرتے ہیں جو والدین کرتے ہیں. جب آپ اچھا کریں گے تو بچے خود آپ سے اچھا سیکھیں گے. اگر کوئی میسج اچھا لگے تو دوسروں کو بھی فارورڈ کر دیں تاکہ کسی اور کا بھی بھلا ہو جائے. ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں ایک برانڈ نیو کانٹینٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.